बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अहमद फवाद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अहम खबरों के साथ आज के व्लॉग में आप खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। सबसे पहले तो नाज़रीन, सिंध बल्दियाती इंतखाबात जिनके अभी तक 100% नताइज नहीं आ सके, कुछ अहम तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि असल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 80 से 85 सीटें जो हैं वो कराची में उन्होंने जीती हैं। इस पर कुछ तफसीलात हैं। आज चूँकि मैं इलेक्शन कमीशन में भी मौजूद था, कुछ सोर्सेज से भी बातचीत यहाँ पर हुई है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से इमरान खान साहब की कामयाबी का बाकायदा तौर पर जो नोटिफिकेशन है वो भी जारी किया गया है। इस पर कुछ अहम और एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, PDM की जानिब से जो 35 नशिस्तें थीं जो इस्तीफ़े मंजूर किए गए हैं, इस पर PDM जो है वो एक मरतबा फिर से भाग गई है। और इस वक्त हालत ये है PDM की कि जहाँ जहाँ इमरान खान उसके सामने आ रहा है, PDM जो है वो वहाँ से दुम दबाकर भाग रही है। इस पर भी कुछ तफसीलात हैं, वो भी आज के व्लॉग में आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले तो नाज़रीन मैं आपको बताता चलूँ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो बल्दियाती इलेक्शन जो ज़िमनी इलेक्शन इमरान खान साहब ने लड़ा था और 7 नशिस्तों के ऊपर इमरान खान साहब वहाँ पर कामयाब हुए थे, और उन 7 नशिस्तों के ऊपर कामयाबी का नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जारी जो है वो नहीं किया गया था। और उस हवाले से एक केस भी चल रहा था, और वजह ये थी कि इमरान खान साहब वो जो 7 हल्के वहाँ से जीते थे, जो वहाँ के अखराजात थे उसकी डिटेल्स इमरान खान साहब ने जमा नहीं करवाई थी। और इसमें बुनियादी तौर पर प्रोसेस ये होता है कि आप जब जीतते हैं तो उसके बाद 10 दिन आपके पास होते हैं कि आपने अपने अखराजात की जो डिटेल्स हैं वो इलेक्शन कमीशन में जमा करवानी है। तो इस पर इमरान खान साहब की तरफ से 10 दिन के बाद वो जो डिटेल्स थी वो जमा करवाई गई थी, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने खुद से ही एक नोटिस लिया। और ये फिर पूछा गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, बैरिस्टर गोहर जो थे वो इमरान खान साहब को रिप्रेजेंट कर रहे थे इलेक्शन कमीशन में, कि क्यों आपने जो अखराजात की डिटेल्स हैं वो ताख़ीर से जमा कराएं। तो ये इलेक्शन कमीशन से कहा गया कि हमने जमा करवा दी हैं, लेकिन थोड़ी इसमें जो है वो ताख़ीर हो गई। तो बहरहाल इस सारे मामले के ऊपर इलेक्शन कमीशन में प्रोसीडिंग पर उन्होंने फ़ैसला महफूज किया था, और आज इसका फ़ैसला अनाउंस कर दिया गया है। और इसमें होना यह था कि अगर इलेक्शन कमीशन जो है वो सेटिस्फाई नहीं होता या वो रिजेक्ट करता है तो इन 7 ज़िमनी हलकों में दोबारा भी इलेक्शन हो सकता था, लेकिन ऐसा उस वक्त भी पॉसिबल नज़र नहीं आ रहा था। तो बारह इलेक्शन कमीशन की जानिब से इमरान खान साहब को ये जो 7 हलके थे यहाँ पर बिलाखिर कामयाब करार दे दिया गया है, और इनकी जो कामयाबी का नोटिफिकेशन था वो जारी किया जा चुका है। यानी कि और साथ ही साथ जो एक इस्तदा की गई थी कि जो इन्होंने अखराजात लेट से जमा करवाए हैं उस मामले को दरगुजर कर दिया जाए, तो उस मामले को इलेक्शन कमीशन की जानिब से ख़त्म जो है वो कर दिया गया। तो बहरहाल ये एक बड़ी ख़बर थी जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से सामने आई। अब जो इमरान खान साहब हैं उनकी खैर वैसे इससे अब कोई ज़्यादा फ़र्क भी नहीं पड़ता कि पार्लियामेंट में तो वैसे ही इमरान खान साहब वापस नहीं जा रहे, ख़ुद नहीं जा रहे, लेकिन फिर उसके बाद 35 इस्तीफ़े भी मंजूर हो गए। और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने 30 से 40 लोग वहाँ पर वापस भेजने थे, उसका जो मकसद था वो यही था कि राजा रियाज को उन्होंने काउंटर करना है और अपना अपोजिशन लीडर लेकर आना है। बहरहाल ये एक बड़ा फैसला था जो कि आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से सामने जो है वो आया है। दूसरे नंबर पर नाज़रीन, जो सिंध में बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं इस पर भी मैं कुछ आपके सामने डिटेल्स जो है वो रखना चाहता हूँ, क्योंकि इस फैसले के हवाले से इलेक्शन कमीशन में मैं कवरेज के लिए भी आया था, तो कुछ यहाँ पर सोर्सेज से जो बातचीत है वो भी हुई है। तो अब यहाँ पर असल में मामला ये हुआ है कि 15 जनवरी को जो कराची में बल्दियाती इंतखाबात में वोटिंग हो रही थी और गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज जो सामने आ रहे थे, उसके मुताबिक कराची बल्दियाती इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो थी वो 80 से 85 नशिस्तों के ऊपर आगे थी। लेकिन इसमें हुआ क्या कि अचानक से रात 12 बजे के बाद जो नताइज थे वो आना बंद हो गए थे। और उसमें ये रीज़न बताई जा रही थी कि चूँकि RMS सिस्टम यानी कि रिज़ल्ट मैनेजमेंट सिस्टम जो है वो यहाँ पर इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के पास नहीं है, और रिज़ल्ट सारे कराची में अनाउंस होने हैं। तो जितनी UCs हैं, अगर किसी एक भी पोलिंग स्टेशन का नतीजा जो है वो नहीं आता तो फिर ज़ाहिर सी बात है पूरी UC का नतीजा वो अनाउंस नहीं कर सकते। और यहाँ पर चूँकि सिस्टम भी नहीं है तो इस वजह से कुछ मालूम नहीं पड़ रहा कि कहाँ के नताइज जो है वो कितने आ चुके हैं। तो बहरहाल नताइज काफ़ी देर के लिए रुके, फिर अगले दिन भी शाम तक जाकर नताइज रुके रहे, और मुझे याद है कि अगले दिन शाम को जाकर एकदम से जो नताइज थे वो आना शुरू हुए। और फिर यहाँ से भी इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद से भी ऑफिशियल नताइज जारी करना शुरू किए, और फिर उसके बाद उन्होंने
نتیجہ فائنل اناؤنس کیا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ 93 کے ساتھ پہلے اور 88 کے ساتھ جماعت اسلامی دوسرے نمبر پر ہے، لیکن اب جماعت اسلامی کی 2 نشستیں کم ہو کر 86 جو ہیں وہ رہ گئی ہیں، پھر اس کے بعد 40 پاکستان تحریک انصاف کے پاس اور پھر اس کے بعد 7 نون لیگ کے پاس تھی۔ لیکن اصل میں معاملہ ہوا یہ تھا کہ 80 سے 85 نشستوں کے اوپر پاکستان تحریک انصاف جو تھی وہ لیڈ کر رہی تھی، لیکن اچانک سے نتائج جو ہیں وہ آنا بند ہو گئے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ خواجہ آصف نے بھی یہ بیان دیا تھا کہ جو اسحاق ڈار سے عثمان ڈار صاحب سے ان کا سیالکوٹ میں مقابلہ تھا تو عثمان ڈار صاحب لیڈ کر رہے تھے، لیکن اچانک سے کیا ہوا، سسٹم بیٹھا اور پھر اس کے بعد نتائج آنا بند ہو گئے، اور جیسے دوبارہ نتائج آنا شروع ہوئے تو خواجہ آصف جو تھے وہ جو ہے وہ لیڈ کر رہے تھے، اور عثمان ڈار کو انہوں نے وہاں سے ہرایا، اور پھر انہوں نے بعد میں خود بھی کہا کہ جب میں دیکھ رہا تھا کہ میں ہار رہا ہوں تو میں نے جناب باجوہ کو فون کیا، اور پھر اس کے بعد جو نتائج تھے وہ بھی آپ کے سامنے ہیں۔ تو بہرحال یہاں پر بھی یہی ہوا، 80 سے 85 نشستوں کے اوپر پاکستان تحریک انصاف لیڈ کر رہی تھی، لیکن اس کے بعد نتائج آنا بند ہوئے، اور پھر جب نتائج آئے تو اس پر پھر ہم نے دیکھا کہ 40 نشستیں جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے پاس آئیں، اور بیچ میں جو 45 نشستیں بچ گئی ہیں اس میں کیا ہوا کہ اس میں بہت ساری نشستوں کے اوپر پیپلز پارٹی جو تھی وہ کامیاب ہوئی، پھر اس کے بعد انہی نشستوں میں بہت ساری نشستوں میں جماعت اسلامی، اس کے علاوہ نون لیگ، JUI جو ہے ان کے امیدوار وہاں سے کامیاب ہونا شروع ہوئے، اور ان کے جو رزلٹس ہیں وہ باقاعدہ طور پر اناؤنس ہونا جو ہے وہ شروع ہو گئے۔ تو یہ ناظرین ایک جو بڑا کوسچن مارک ہے وہ اس وقت ریز بھی کیا جا رہا ہے، اور ظاہر سی بات ہے جماعت اسلامی بھی احتجاج کر رہی ہے، کراچی میں بھی احتجاج جو ہے وہ کیا جا رہا ہے کہ جو دھاندلی ہے وہ کی گئی ہے، اور ظاہر سی بات ہے بہت سارے لوگ پھر یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کوئی خفیہ ہاتھ جو ہے وہ پھر بیچ میں ملوث ہو، اور اس طرح سے پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 40 نشستوں کے ساتھ اب تیسرے نمبر پر ہے۔ بہرحال ایک ڈیسیجن تو ہو چکا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی جو ہیں یہ دونوں مل کر اپنا جو میئر ہے وہ لے کر آئیں گے، یعنی کہ اس مرتبہ جو کراچی کا میئر ہے وہ پاکستان تحریک انصاف اور جماعت اسلامی کا مل کے آنے والا ہے، جبکہ پیپلز پارٹی 93 کے ساتھ پہلے پر تو ہے، اور اگر وہ نون لیگ اور دیگر جماعتوں کو بھی اپنے ساتھ ملاتی ہے تو اس کے باوجود بھی ان کی جو نمبر ہے وہ کم ہوتا ہے، اور میئر کراچی وہ جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف کا مشترکہ ہی ہوگا، جبکہ حیدرآباد میں پیپلز پارٹی نے سادہ اکثریت حاصل کی ہوئی ہے تو حیدرآباد میں ان کا میئر ہوگا۔ تو یہ ناظرین کراچی الیکشنز کے حوالے سے کچھ ڈیٹیلز تھیں۔ اب میں آتا ہوں کہ PDM اور نون لیگ کے اندر کچھ اہم فیصلے جو ہے وہ کیے گئے ہیں۔ ایک تو یہ کہ وہ 25 لوٹے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ انہوں نے دھوکہ کیا تھا اور نون لیگ کی طرف وہ چلے گئے تھے، تو ان لوٹوں کے ساتھ نون لیگ نے بھی ہاتھ کر دیا ہے، اور فیصلہ یہ ہوا ہے کہ جو پیچھے ضمنی انتخابات بھی ہوئے تھے 20 حلقوں میں، 5 ریزرو سیٹس تھیں، تو ان 20 حلقوں میں چونکہ بری شکست مسلم لیگ نون کو ہوئی تھی، کیونکہ انہوں نے انہی لوٹوں کو جو ٹکٹ تھے وہ جاری کیے تھے، تو اس پر انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ جو لوگ یہاں سے ہارے تھے ان لوگوں کو ہم ٹکٹ جاری نہیں کریں گے، تو یعنی کہ لوٹے جو ہیں وہ مکمل طور پر آؤٹ ہو چکے ہیں، اور ان کے ساتھ بھی نون لیگ نے ڈبل گیم ڈبل ہاتھ جو ہے وہ کر دیا، اور بالکل ان کے ساتھ ہونا بھی یہی چاہیے تھا۔ ابھی یہ جو راجہ ریاض اور دیگر لوٹے قومی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں ان لوٹوں کے ساتھ بھی یہی ہونا ہے، اور ویسے بھی انہیں عوام جو ہے وہ اپنے حلقوں میں ابھی ایکسیپٹ بھی نہیں کر رہے، اور آپ دیکھیے گا کہ ان کو نون لیگ سے بھی ٹکٹ نہیں ملے گا، اور نون لیگ کے اندر باقاعدہ طور پر ڈسکشن بھی ہوئی ہے کہ آگے پنجاب ہمارے ہاتھ سے نکل رہا ہے، تو ان کو اگر ہم ٹکٹ دے دیں گے تو پھر تو مزید ہمارے لیے جو بڑی مصیبت ہے وہ پڑ جائے گی، کیونکہ آلریڈی جو پارٹی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکی ہے، تو اپنے لوگوں کو ہی ہمیں انگیج کرنا چاہیے۔ تو یہ ذرائع کے مطابق ناظرین جو فیصلہ ہے وہ کیا گیا ہے کہ نیکسٹ الیکشن جب بھی ہوں گے یہ جو لوٹے ہیں مسلم لیگ نون ان کو اب ٹکٹ جاری نہیں کرے گی، اور بس ان کی جو پولیٹکس ہے وہ بالکل اینڈ ہو چکی ہے۔ آخر میں PDM جو ہے وہ بھاگ چکی ہے، اور وہ ایسے کہ جو 35 حلقے ہیں جہاں پر انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے استعفے اچانک سے منظور جو ہیں وہ کیے ہیں، اس میں یہ ہوا ہے کہ ضمنی الیکشن کا شیڈیول آج جاری ہو جائے گا، لیکن اس میں ایک اپڈیٹ یہ سامنے آئی ہے کہ PDM جو ہے وہ ان 35 حلقوں میں الیکشن ہی نہیں لڑے گی، تو اور ریزن وہ یہ بتا رہے ہیں
کہ بس عمران خان چونکہ خود 35 حلقوں میں لڑے گا تو ہم بھی الیکشن نہیں لڑیں گے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ جہاں بھی عمران خان ان کے سامنے آتا ہے یہ وہاں سے بھاگ جاتے ہیں، اور ان کو ڈر یہ ہے کہ ان 35 حلقوں میں بھی ہم لڑیں گے، ہم ہاریں گے تو مزید جو بےزتی ہے ہماری وہ ہوگی، اس وجہ سے ہم یہاں سے الیکشن ہی نہیں لڑتے اور بہانہ ڈالتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ خود لڑ رہا ہے تمام حلقوں میں، تو یہ کیا بات ہوئی، اس وجہ سے ہم بھی نہیں لڑ رہے۔ جیسا اسی طرح سے عمران خان صاحب نے جب پارلیمنٹ میں واپسی کے حوالے سے جو ڈیسیجن تھا وہ لیا تو ایک دم سے انہوں نے کیا کیا کہ 35 جو استعفے تھے وہ منظور کر لیے۔ تو کسی بھی سٹیج پر یہ عمران خان صاحب جہاں پر بھی ان کے سامنے آتے ہیں تو دم دبا کر بھاگنے کی جو کوشش ہے وہ ان کی جانب سے کی جاتی ہے۔ مزید ڈیٹیل بھی آپ کے سامنے میں شیئر کرتا رہوں گا۔ آج کے ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔